السلام علیکم دوستو. دوستو یہ میں ابھی مال کے اندر موجود ہوں, جو باربر شاپ ہے وہاں پر میں ابھی جا رہا ہوں کیونکہ کل عید ہے تو کٹنگ وٹنگ کچھ کروانی ہے. تو ابھی میں باربر کے پاس ہوں اور ایک لمبی لائن ہے یہاں پہ, اور میری حالت بھی کچھ ابھی جو یہ ہے آپ کے سامنے ہوں گائس. اور ابھی میں یہ اس باربر کے پاس پہنچ چکا ہوں اور کٹنگ وٹنگ کرا رہا ہوں, اور کٹنگ کے بعد میں آپ سے جو ہے نا ملتا ہوں دوسرے. السلام علیکم گائز. گائز میری طرف سے دوستوں کو, تمام دوستوں کو عید مبارک, عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں جو اس وقت پاکستان میں ہیں اور اراؤنڈ دی ورلڈ ہیں. تمام دوستوں کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک. ہم ابھی جو ہے نا ہماری 5:45 میں عید کی نماز کا ٹائم ہے اور میں ابھی جسٹ نکل رہا ہوں. ابھی یہ ریڈی ہو گیا ہوں, دیکھ لیں آپ کے سامنے ہوں گائز. ٹھیک ہے, تو ابھی نیچے ہماری عید ہوگی, اسی کیمپ کے اندر ہماری عید ہوتی ہے انشاءاللہ. وہاں پڑھیں گے, وہاں تھوڑا سا آپ کو عید کا منظر دکھائیں گے اور انشاءاللہ پھر آگے ملیں گے آپ سے. تھینک یو سو ویری مچ. یہ گائز تو میں عید والی جگہ پہ پہنچ چکا ہوں ابھی, اور ابھی جو خطبہ چل رہا ہے اور تکبیر چل رہی ہے, اور یہ سارے لوگ دیکھیں میری دائیں اور بائیں سائڈ پہ, یہ ہماری کیمپ کے اندر ہی میں مسجد ہے جو بھر جاتی ہے, وہ پھر باہر جو پارکنگ ایریا ہے تو وہاں پر یہ دیکھیں بالکل جو ہے نا سارا یہ ہمارے کیمپ کے لوگ ہیں, کیمپ کے سارے ملازمین ہیں, اور یہ جو ہے عید کی نماز ہم یہاں پر بھی پڑھتے ہیں. تو یہ کتنی بڑی تعداد ہے یہاں پہ, 5,000 سے اوپر لوگ ہیں. تو یہ جو ہے ہم ابھی کھڑے ہو چکے ہیں سب بندے کے اوپر, ٹھیک ہے, نماز کی خلوص ہے اس میں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری عید کی نماز ختم ہو چکی ہے اور سب جو ہے وہ نکل رہے ہیں ابھی, اور میں بھی جسٹ نکل رہا ہوں اپنے روم میں جائیں گے, اور اس کے بعد جو ہے وہ اگلا لاہی عمل جو ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. تو یہ دیکھیں کتنی بڑی تعداد میں لوگ یہاں نماز پڑھتے ہیں, کیونکہ یہ کیمپ کی ہماری مسجد ہے, اور یہاں بالکل ہمارے جتنے بھی ہمارے کیمپ میں لوگ ہیں صرف وہی لوگ پڑھتے ہیں. کچھ ایک دو کیمپ ہیں یہاں پہ نیئر, وہ بھی میرے خیال سے آ جاتے ہیں یہ لوگ یہاں پہ. تو یہ گائز ابھی جو ہے میں عید کو ختم کیا, اور جسٹ ابھی ہم عید کے بعد, عید کی نماز پڑھنے کے بعد ہم ابھی تھوڑا جائیں گے باہر, تھوڑا بریک فاسٹ کریں گے, اور گائز جو ہے اس کے بعد میں آپ لوگوں کو جو ہے جو نیا کام میری لائف میں ہوگا تو وہ میں آپ کو دکھاؤں گا. یہ دیکھیں ادھر آنا, ادھر ہوٹل ہے ایک, چائے پراٹھا کھا لیں گے. تو رش ہے تو کیا کریں گے بھائی. ابھی میں جو ہے وہ اپنا بریک فاسٹ کی طرف جا رہا ہوں. یہ ابھی بریک فاسٹ کھانے لگا مجھے عید کے بعد انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو ملتے ہیں گائز آگے. بس بہت رش ہے, یہ کیا مسئلہ ہے؟ عید مبارک. بیٹھے بیٹھے بھائی تھا جو مجھے دیکھ کے کھڑا ہو گیا کھاتے ہوئے, میں نے کہا بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ, عید مبارک آپ کو میں بولتا ہوں. تو یہ ہمارا جو چھوٹا سا ہوٹل ہے یہاں پہ ہمارے کیمپ کے ساتھ, یہ گائز بریک فاسٹ. ابھی آپ بتاؤ. ہاں گائز, تو ابھی یہ دیکھیں ابھی ہم جسٹ فنش کیا, ہم نے ناشتہ بریک فاسٹ جیسے فنش کیا, اور ابھی یہ چائے ساتھ لے کے عید کا جو ہے نا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے. یہ دیکھیں ہمارا کیمپ, دیکھیں ہمارا بہت ہی بڑھیا کیمپ ہے, یہ ہمارا پتری کا جو ہے اس طرح دیکھیں جی رمبل ہے. یہ پرندے بھی بیچارے عید منا رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ چائے کی سوپی لیتے ہوئے میں, کیا حسین بھائی تو لگا رہے ہیں سوپی لیتے ہوئے, بڑی کڑک چائے دیتا ہے یہ, ملواری کے ہوٹل کا چائے اور بہت زبردست ہے. حسین بھائی کیمرہ مین ہے اس وقت میرے ساتھ. یہ پورا ایریا دیکھیں میرا جو ہے نا کیمپنگ کیمپ کا ایریا ہے, لوگ کچھ دوسری سے بھی جا رہے ہیں بیچارے, اور جو ہے وہ تو گلاب جو ہے وہ میں ان شاء اللہ یہاں پہ اینڈ کروں گا میں عید کا. یہی میری عید تھی آج کی, اور گائز آپ لوگوں کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک. ہیلو,
बेचारे कुछ लोग आए क्योंकि छोटी सी छुट्टी ऐसी बची है कि ईद वाले दिन भी करनी पड़ती है, तो ये लोग वापस भी आ गए। और ये परदेश की ईद ऐसी होती है, अपनों से दूर देश में हम लोग ऐसे ही सुबह उठ लिया, ईद की नमाज पढ़ ली, नाश्ता कर लिया, थोड़ा बाहर आउटिंग कर ली, दैट्स तो आप गाइस कुर्बानी करें और अपने इसमें गरीबों का हिस्सा लाजमी रखें। ये सारा साल गोश्त से महरूम रहते हैं और वो जो है गोश्त उन तक लाजमी पहुँचाए, ठीक है, फ्रीज में भी रखें ज़रूरी है लेकिन गरीबों तक लाजमी पहुँचाएँ ताकि वो गोश्त से मुस्तफ़ीद हो सकें। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों को, फ्रेंड को, मेरी तरफ से बहुत बहुत दिली बकरा ईद मुबारक, अल्लाह हाफिज़। चाय चाय ये लास्ट।